الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 251 اور 252 ہے. 251 کی آدھی تفسیر ہو چکی تھی، آدھی آیت باقی تھی. حضرت داؤد علیہ السلام نے جالوت کو قتل کیا اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ انہیں شکست ہو گئی، جالوت بھی قتل ہوا، کفر مشرکین بھی قتل ہوئے، مسلمان محفوظ رہے. آگے رب ارشاد فرماتا ہے وَآتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكَ وَالْحِكْمَةَ وَعَلَّمَهُ مِمَّا يَشَاءُ، اللہ نے حضرت داؤد کو بادشاہت بھی عطا فرمائی، نبوت بھی عطا فرمائی. کہ اس سے پہلے یہ دو خاندانوں میں چلی آ رہی تھی الگ الگ، نبوت ایک خاندان میں تھی، بادشاہت ایک خاندان میں. الگ الگ، بادشاہ الگ ہوتا، نبی الگ ہوتے، یہ چل رہا تھا. لیکن اللہ نے حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والتسلیم کو نبوت بھی عطا فرمائی اور بادشاہت بھی عطا فرمائی. یہ پہلے نبی ہیں جنہیں نبوت اور بادشاہت دونوں ایک ساتھ عطا کی گئی، یہ بادشاہ بھی ہے اور نبی بھی. اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَعَلَّمَهُ مِمَّا يَشَاءُ، اللہ نے جو چاہا انہیں سکھایا. حضرت داؤد کو اللہ نے جو چاہا سکھایا. یہ جو چاہا سکھایا، میں نے کچھ باتیں بیان کی تھی کہ وہ زرہ بناتے تھے لوہے کی، اور وہی ان کا کاروبار تھا، اسی سے کما کر وہ اپنا یعنی اپنی روزی روٹی چلاتے تھے اور اپنی زندگی گزر بسر کرتے تھے زرہ بنا کر. ان کے ہاتھ میں اللہ نے یہ تاثیر عطا فرمائی تھی کہ لوہا نرم ہو جایا کرتا، موم کی طرح پگھل جایا کرتا تھا، وہ اس سے جیسے چاہتے بنا لیتے. اسی طرح اللہ نے حضرت داؤد کو زبور کتاب عطا فرمائی اور اس کی 124 صورتیں تھیں. اس کے علاوہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو پرندوں کی بولی سکھائی، پرندوں کی بولی. آپ سمجھ جاتے تھے پرندے کیا بول رہے ہیں، چیونٹی کا بولنا آپ کو یعنی آپ سن لیتے تھے اور ان کی بولی بھی سمجھ لیتے تھے. اس طرح پہاڑوں کا تسبیح کرنا بھی آپ کو سنائی دیتا تھا. یہ ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو سکھائی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والتسلیم کو ان چیزوں میں مہارت عطا فرمائی. اچھا، اور ایک چیز جو سکھائی وہ آپ کی آواز. آپ بڑے خوش الحان تھے، ایسی آواز آپ سے پہلے کسی کو عطا نہیں کی گئی. آپ جب زبور کی تلاوت فرماتے تھے تو سارے جنگل کے درندے، چرندے، پرندے سب جمع ہو جاتے تھے اور سارے کے ساتھ یعنی ایسے بیٹھ جاتے تھے کہ ان کی گردن پکڑو تب بھی کوئی مسئلہ نہیں، پرندوں کی بھی گردن پکڑی جا سکتی تھی. وہ ایسے خاموشی سے بیٹھ کر زبور سنتے تھے حضرت داؤد جب زبور کی تلاوت فرماتے تھے. تو اللہ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو آواز بھی اتنی پیاری اور اتنی میٹھی عطا فرمائی. دریا کا یعنی ندی کا پانی بھی ٹھہر جاتا تھا، چلتی ہوائیں بھی رک جاتی تھیں، اتنی یعنی کہ زوردار آواز تھی. اور اسی لیے لحن داؤدی کہا جاتا ہے، جب کسی کی آواز بڑی اچھی ہو تو اسے لحن داؤدی کہا جاتا ہے، یعنی حضرت داؤد جیسی آواز. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آپ کو عطا فرمایا. اس کے علاوہ ایک اور چیز جو حضرت داؤد کو عطا فرمائی کہ سب سے پہلے جو ہم اما بعد کہتے ہیں، سب سے پہلے یعنی اسے اما بعد کو فصل خطاب کہتے ہیں، یعنی خطبہ اور تقریر کے بیچ میں جو الگ کرنے والی چیز ہے، خطبے کو اور تقریر کے بیچ میں جو پل ہے وہ ہے اما بعد. اس لیے فصل خطاب کہتے ہیں، تقریر سے الگ، خطبے کو الگ کرنے والی چیز. تو یہ اما بعد، یہ فصل خطاب جو ہے، یہ بھی حضرت داؤد علیہ السلام کو عطا کیا گیا. اور سب سے پہلے دنیا میں اگر کسی نے اما بعد کہا تو وہ حضرت داؤد علیہ السلام تھے. اس کے بعد تو پھر لائن لگی، آج تک ہم بول رہے ہیں اما بعد. خطبہ پڑھنے کے بعد اما بعد کہا جاتا ہے. بہرحال یہ ساری چیزیں حضرت داؤد کو عطا فرمائی گئی. آگے رب تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ولولا دفع اللہ الناس بعضهم ببعض، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں میں سے بعض کے ذریعے بعض کو دفع نہ فرماتا. اللہ تعالیٰ لوگوں میں سے، یعنی سارے لوگ ہیں لیکن ان لوگوں میں سے کچھ وہ ہیں جن کے ذریعے سے اللہ کچھ لوگوں کو دفع فرماتا ہے،
مٹا دیتا ہے، ختم فرما دیتا ہے، جیسے حضرت داؤد اور حضرت تالوت کے لشکر کے ذریعے اور حضرت داؤد کے ذریعے جالوت اور اس کے لشکر کو اور اس کی قوم کو ختم فرمایا، ایسے ہی رب تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کچھ لوگوں کے ذریعے کچھ لوگوں کو ختم فرما دیتا ہے، مٹا دیتا ہے. اور یہ رب فرماتا ہے لفصلت الارض، اگر ایسا نہ ہوتا، اگر یہ آپس میں جنگ نہ ہوتی اور کچھ لوگ کچھ لوگوں کو قتل نہ کرتے یا مٹا نہ دیتے، ختم نہ کرتے، لفصلت الارض، تو پھر زمین میں فساد پیدا ہو جاتا، زمین میں خوریزی پیدا ہوتی، زمین میں کھیتیاں برباد ہوتی، آبادیاں برباد ہوتی اور مخلوقات تباہ و برباد ہو جاتی. تو اس لیے یہ ضروری ہے. اس کی مثال، اس کا ایگزامپل ایسے ہی ہے جیسے کہ آپ دیکھیں کہ اگر کسی کے ہاتھ میں سڑا لگ گیا، سڑ گیا اس کا ہاتھ ذرا سا، یعنی انگلی سڑ گئی یا ہاتھ سڑ گیا، تو اب ڈاکٹر اسے وہاں سے کاٹ دیتا ہے، اور کاٹ کر یعنی کاٹ دینے کے بعد افسوس نہیں کہ ہائے افسوس کٹ گیا، بلکہ خوشی، اچھا ہوا کہ جلدی لے آئے اور اتنا ہی کاٹنا پڑا یا اتنی انگلی ہی کٹی. اگر دیر ہو جاتی تو یہ سڑا پورے بدن میں پھیلتا، پورا ہاتھ جاتا یا پھر پورے بدن میں پھیل جاتا، تو پورے بدن میں زہر پھیل جاتا اور اس کی موت ہو جاتی. یہ انگلی کٹ گئی یا ہاتھ کٹ گیا تو اب یہ سڑا ہوا حصہ، گلا ہوا حصہ جو ہے آگے بڑھنا رک گیا، تو اب باقی کا ہاتھ محفوظ رہ جائے گا، باقی کا ہاتھ بچ گیا. تو جیسے یہ سڑی ہوئی چیز کاٹ کر پھینک دی جاتی ہے تو باقی بدن بچ جاتا ہے، ایسے ہی دنیا میں جو شریر لوگ ہیں، دنیا میں جو یعنی کہ برے لوگ ہیں، انہیں نیکوکاروں کے ذریعے، نیک لوگوں کے ذریعے مٹا دیا جاتا ہے، تو پھر دنیا کی بقا ہوتی ہے، دنیا باقی رہتی ہے، دنیا کا نظام درہم برہم نہیں ہو جاتا، الٹ پلٹ نہیں ہو جاتا، بلکہ دنیا کا نظام درست چلتا ہے. اب کوئی سوال کرے تو پھر ایسوں کو پیدا ہی کیوں کیا؟ بھائی جب مٹانا ہی تھا تو پیدا کرنے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ پیدا ہی نہیں کرتا. سب نیک ہی نیک ہوتے، سب اچھے ہی اچھے ہوتے، برے ہوتے ہی نہیں، کفر و مشرکین ہوتے ہی نہیں، فسادی اور شریر لوگ پیدا ہی نہ کرتا اللہ تعالیٰ. تو کہتے ہیں کہ پھر نظام کائنات درہم برہم ہو جاتا، پھر دنیا الٹ پلٹ ہو جاتی، سب اچھے ہی اچھے ہوتے تب بھی دنیا درست نہ چلتی. ضروری ہے کہ کچھ برے ہوں اور کچھ اچھے ہوں. اس کی مثال ایسے ہی ہے کہ یہ تو ایسے ہی ہو گیا جیسے کوئی یہ کہے کہ اللہ نے بیماری پیدا ہی کیوں کی، غم پیدا ہی کیوں کیے، بھوک پیدا ہی کیوں کیے. بھوک ہے تو پھر کمانے کی لالچ ہے، اور تو پھر حرام کماتے ہیں اور مارتے ہیں، اور پھر یعنی یہ بھوک پیٹ کا گڈھا بھرنا ہے، اس لیے نمازیں چھوڑ کر کمانا پڑتا ہے، نمازیں چھوڑ کر کمانا پڑتا ہے، یہ عبادتیں چھوڑنی پڑتی ہیں، یہ اس کے لیے، پیٹ کے لیے. اللہ نے یہ بھوک رکھی نہیں ہوتی تو ہم تو پورا دن مسجد میں پڑے رہتے ہیں. لیکن اصل مسئلہ تو یہی ہے، مقصد تو یہی ہے کہ تو بھوکا بھی ہو، تجھے بھوک بھی لگے، اور تیری بھوک کے لیے تجھے کمانا بھی پڑے، رزق حاصل بھی کرنا پڑے، اور وہ رزق تو حلال طریقے سے حاصل کرے، پھر اپنا پیٹ بھرے اور پھر اللہ کی عبادت کرے، یہ کمال ہے. اگر بھوک لگے ہی نہیں اور بندہ 24 گھنٹہ مسجد میں پڑا رہے، کمائے نہیں، تو پھر یہ کوئی کمال کی بات نہیں ہے، یہ کمال کی بات نہیں ہے. اگر ہمارے اندر بری خواہشات نہ ہوتی، نفس نہ ہوتا، اور برے خیالات، بری خواہشات اور گناہوں کے خیالات، یہ سب اگر چیزیں، گناہوں کی تمنا، گناہوں کی خواہشات، یہ سب اگر نہ ہوتا تو ہمیں نیکیوں کی فضیلت کا احساس ہی نہیں ہوتا. نیکی کیا چیز ہے وہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا. اگر سارے لوگ مالدار ہوتے، برابر ہوتے، کوئی غریب ہوتا ہی نہیں، تو پھر یہ مال و دولت کی اہمیت کا کوئی اندازہ اور پتہ نہیں چلتا کہ مال و دولت کتنی اہمیت رکھتے ہیں، بلکہ سب برابر ہوتے یا سب غریب ہوتے تب بھی، یعنی کسی بھی ایک میں، یعنی ہر طرف، ہر چیز میں دو پہلو ہونا ضروری ہے. آپ نے دیکھا ہوگا سکے کے دو پہلو ہوتے ہیں، ایک کو ہم کاٹ کہتے ہیں، ایک کو چھاپ کہتے ہیں، ہے نا، ایک ہیڈ ہے تو ایک ٹیلس ہے. یہ ہیڈ اور ٹیلس ہونا بڑا ضروری ہے. دونوں طرف ہیڈ ہوگا تب بھی کام نہیں چلنا، دونوں طرف ٹیلس ہوگا تب بھی کام نہیں چلے گا. تو یہ دو پہلو ہونے ضروری ہے. اگر بیماری ہے تو صحت و سلامتی بھی ہے، اگر بھوک ہے تو بھوک کا مٹنا، یعنی کھانا کھا کر بھوک مٹائی بھی جاتی ہے، اور اسی طرح سے اگر غریبی ہے تو مالداری بھی ہے. ہر چیز میں، مرد ہے تو عورت ہے، عورت بھی ہے، مرد بھی ہے، دونوں. تو ہر سکے کے دو پہلو ہیں، اور یہ نظام کائنات کے لیے، دنیا کے نظام کے لیے یہ بہت ضروری چیز ہے.
تو بہرحال اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اگر ایسا نہ ہوتا کہ بعض لوگوں کے ذریعے بعض لوگوں کو دفع کیا جاتا، مٹایا نہ جاتا، دفع نہ کیا جاتا، لفسدت الارض، تب تو پھر زمین میں فساد پیدا ہو جاتا، زمین میں فساد پھیل جاتا. ولیکن اللہ ذو فضل علی العالمین، ہاں لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ عالمین پر بڑا فضل فرمانے والا، یہ اس کا فضل و احسان ہے کہ وہ بروں کو اچھوں کے ذریعے مٹا دیتا ہے، یہ اس کا احسان ہے کہ وہ جب برائی حد سے آگے بڑھتی ہے تو پھر کچھ ایسے نیکوکاروں کو پیدا فرماتا ہے، کچھ ایسے اللہ کے بندے پیدا ہوتے ہیں جو ان برائیوں کو مٹاتے ہیں. اب یہ جو ہے چار طریقے کے لوگ ہیں، یہ فساد جو دفع کرنا ہے، دور کرنا ہے، تو چار طریقے کے لوگ ہیں جو فساد کو دور کرتے ہیں. ایک تو انبیاء و مرسلین، یہ ظاہری اور باطنی فساد کی دو قسمیں، ایک ظاہری فساد اور ایک باطنی فساد. باطنی فساد اندر والا، دل والا فساد، اور ظاہری فساد جو دنیا میں ظلم ہو رہا ہے، چوری ہو رہی ہے، زنا ہو رہا ہے، بدکاریاں ہو رہی، گناہ ہو رہے ہیں، یہ سب ظاہری فساد ہے. تو انبیاء مرسلین جو ہوتے ہیں، یہ جماعت ایسی ہے جو ظاہری اور باطنی دونوں فساد دور کرتی ہے، دونوں فسادوں کو دور کرتی ہے. دوسری جماعت بادشاہوں کی ہے. بادشاہوں کی جماعت جو ہے وہ ایک ایسی جماعت ہے جو صرف ظاہری فساد کو دور کرتی ہے، باطن کا ان پر کوئی لینا دینا نہیں، باطن سے انہیں کوئی لینا دینا، وہ صرف ظاہری فساد کو دور کرتی ہے. تیسرے علماء، واعظین، تقریر کرنے والے، وعظ و نصیحت کرنے والے، علماء، عالم، ان لوگوں کے ذریعے فساد دور ہوتا ہے. یہ ظاہری فساد دور نہیں کرتے، یہ صرف باطن کا فساد دور کرتے ہیں. انہیں صرف باطن کے، یعنی وہ تمہیں تقریریں کر کر کے سمجھائیں گے، سکھائیں گے، تمہارے دل کو صاف ستھرا کرنا چاہیں گے، لیکن وہاں فساد، یعنی کہ لڑائی جھگڑا ہو گیا تو وہاں روکنے وہ نہیں جائیں گے کہ نہیں نہیں چلو ہٹ جاؤ ختم کرو، یا جنگ کے لیے وہ بارڈر پر نہیں جائیں گے. یہ علماء کا کام نہیں ہے کہ وہ جنگ کے لیے نکلے. ہاں اگر جنگ یعنی جہاد کا مسئلہ آئے گا تب تو پھر سب کو نکلنا ہوگا، وہ سب پر فرض ہوگا، لیکن کہنے کا مقصد ہے کہ ہر ایک کا، دیکھیں میں آپ کو اس کو اس مثال سے سمجھاؤں کہ اگر آپ سے کہا جائے کہ میں آپ سرحد پر فوجی بن کر آپ سرحد کی حفاظت کیوں نہیں کرتے، آپ ہندوستانی نہیں ہیں، آپ انڈین نہیں ہیں، آپ بھی تو ہندوستانی ہیں، ہندوستان میں رہتے ہیں، ہندوستان آپ کا ملک اور آپ کا وطن ہے، تو آپ بھی تو اپنے وطن کی حفاظت کیجئے، جائیے سرحد پر جائیے، آپ کیوں نہیں جاتے؟ بھائی سرحد کی حفاظت کرنے کے لیے فوجی وہ موجود ہیں، وہ ان کا کام ہے، وہ کر رہے ہیں، ہمارا کام دوسرا ہے، ہم دوسرے کام میں لگے ہوئے ہیں. ہاں ہاں کچھ لوگ ہیں جو کاروبار کرتے ہیں، کچھ جاب کرتے ہیں، کچھ جو ہے اچھا کاروبار کر رہے ہیں تب تو ٹیکس بھر رہے ہیں، اور جب ٹیکس بھر رہے ہیں تبھی تو یہ ہندوستان جو ہے وہ چل رہا ہے، اس کا نظام چل رہا ہے نا، اور وہیں سے تو فوج کو پیسہ بھیج جاتا ہے، وہیں فوج کے سارے اخراجات، ان کے ہتھیار، ساری چیزیں ٹیکس سے آتی ہے، ہمارے ہم سے جو کچھ لیا جاتا ہے ہمارا پیسہ لگتا ہے، ہمارا لگتا ہے. اگر سارے ہی لوگ سرحد پر کھڑے ہو جائیں گے تو ملک میں کون رہے گا، اور پھر حفاظت کس لیے، حفاظت کس لیے، اور پھر ان کے کھانے پینے کا انتظام کون کرے گا، ہتھیاروں کا انتظام کیسے ہوگا، وہ سب پیسہ کہاں سے آئے گا؟ تو یہ کہ ہر ایک کا کام یہ نہیں کہ وہ سرحد پر کھڑا ہو جائے. کچھ لوگوں کا کام سرحد پر کھڑا ہونا ہے، کچھ لوگوں کا کام سٹی اور شہروں میں رہنا اور یہاں کاروبار، جاب کرنا، اور دیگر سارے کام ہیں، دیگر ڈپارٹمنٹ ہیں وہ سنبھالنا، یہ ساری چیزیں ہیں. تو بہرحال اسی طرح یہ علماء ہیں، ان کا کام یہ ظاہری فساد کو دور کرنا نہیں. آپ نماز نہیں پڑھتے تو میں ڈنڈا لے کر نکلوں اور لے کر مارنا شروع کروں، چل نماز پڑھنے، یہ میرا کام نہیں ہے، یہ میرا کام نہیں ہے، میرا کام تو صرف سمجھانا کہ میری بات آپ کے دل میں اترے اور آپ نماز کے لیے آ جائیں، یہ میرا کام. ہاں بادشاہ اسلام ہوگا وہ آپ کو سمجھا نہیں سکتا، وہ آپ کے دل میں بات نہیں اتار سکتا کہ بندے نماز پڑھو. ہاں وہ تو ایک ہی کام کر سکتا ہے، نہیں پڑھے گا تو اڑا دوں گا، ہاں تلوار سے کاٹ دوں گا، گردن اڑا دوں گا. تو اس کا کام ظاہری فساد دور کرنا، اگر چور ہے یعنی چور کو گرفتار کرنا، اسے سزا دینا، یہ بادشاہ کا کام ہے. لیکن عالم کا کام یہ نہیں کہ وہ چور کو سزا دلوائے، سزا دے، یہ عالم کا کام. تو بہرحال بادشاہ جو ہے وہ، یعنی انبیاء و مرسلین، ظاہر و باطن دونوں کے فساد کو دور کرتے ہیں، اور بادشاہ ظاہر کے فساد کو دور کرتے ہیں، علماء باطن کے فساد کو دور کرتے ہیں. بہرحال تو یہ یعنی اس طرح کے یہ علماء اور واعظین، یہ دو طرح کے لوگ ہیں جو دلوں کے فساد کو دور کرتے ہیں.
اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لیکن اللہ یہ عالمین پر فضل فرمانے والا ہے، یہ اس کا فضل و احسان اور کرم ہے کہ وہ ایسے لوگوں کو پیدا فرماتا ہے کہ جو فساد دور کرتے ہیں، فساد کو ختم کرتے ہیں۔ آپ دیکھیں جب بھی، یعنی پوری ہسٹری اٹھا کر دیکھیں، جب بھی یعنی کہ جیسے یہاں آپ نے واقعہ دیکھا قوم امالقہ، وہ پہلے بنو اسرائیل کی حکومت تھی، پھر بنو اسرائیل میں گناہ بڑھ گئے، سرکشی بڑھ گئی، اللہ اور نبی کی نافرمانیاں بڑھی، تو پھر ان پر امالقہ کو مسلط کیا گیا، جالوت کو مسلط کیا گیا، وہ حاکم ہوا اور اس نے انہیں خوب قتل بھی کیا، ان کے اولادوں کو قید میں بھی ڈالا اور انہیں خوب ستایا، بڑا پریشان کیا، یہ حال یعنی ان کی حالت بدتر سے بدتر ہو گئی۔ لیکن پھر جب انہوں نے توبہ کی اور حضرت اشبویل کی بارگاہ میں آ کر دعا کے لیے یعنی استدعا کی کہ آپ دعا کیجئے، حضرت اشبویل نے دعا کی کہ کوئی بادشاہ متعین ہو، تو پھر اللہ نے حضرت تالوت کو بادشاہ بنایا اور پھر ان کے لشکر میں حضرت داؤد کو شامل فرمایا۔ بہرحال تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں بھی قوم امالقہ کو تالوت کے ذریعے سے اور حضرت داؤد کے ذریعے سے ختم فرمایا۔ اکبر کے زمانے میں آپ نے سنا ہوگا، اکبر نے ایک نیا دین شروع کیا، دین الہی، اور اس میں یعنی اس نے کہا کہ سب برابر، سارے دین برابر ہیں، تم مورتی کے سامنے جھک جاؤ یا مسجد میں جا کر سجدہ کر لو، کوئی فرق نہیں پڑتا، سب برابر ہے، سب ایک ہے۔ ہاں یہ اس نے ایک نئی باتیں یعنی کچھ بہت سی نئی باتیں ایسی پیدا کی، تو اس کو مٹانے کے لیے اور اس کے فتنے کو ختم کرنے کے لیے اللہ نے مجدد الف ثانی کو پیدا فرمایا، مجدد الف ثانی، اور انہوں نے ایسا رد کیا کہ اس کے اس فتنے کو ختم فرما دیا، ہے نا، اس کے بعد سے پھر ایسے لوگ باقی نہ رہے کہ جو دین الہی کے ماننے والے، وہ گیا اس کے ساتھ، اس کا دین بھی چلا گیا، ہے نا۔ تو ہر زمانے میں اللہ تبارک و تعالیٰ فساد دور کرنے کے لیے کسی نہ کسی قوم کو، کسی نہ کسی شخص کو اللہ پیدا فرماتا ہے۔ آگے آیت نمبر 252 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تِلْكَ آیات اللہ نَتْلُوها عَلَیْکَ بِالْحَقِّ، یہ اللہ کی نشانیاں ہیں جو اے محبوب ہم آپ پر سچی سچی حق کے ساتھ بیان کرتے ہیں، تلاوت کرتے ہیں۔ یعنی یہ جو اوپر واقعہ بیان ہوا، اوپر کے جو واقعات ہوئے بیان ہوئے، یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں کہ دیکھیں اللہ نے کیسے قوم امالقہ جو اتنی ہٹی کٹی اور اتنے طاقتور اور لمبے چوڑے تھے، لیکن انہیں حضرت تالوت اور ان کے لشکر، مختصر سی جماعت، 313 کی جماعت، وہ لاکھوں کی تعداد میں اور یہ 313 لیکن ختم فرما دیا۔ اور وہ بھی کیسے، آپ نے تفسیر میں سنا کہ حضرت داؤد نے ایک پتھر مارا جو تالوت جالوت کو لگا اور اس کا خود لوہے کی ٹوپی چیرتا ہوا، اس کا سر پھاڑتا ہوا باہر نکلا اور پیچھے 30 لوگوں کو مارتا ہوا گزرا، پیچھے 30 لوگوں کو مارتا ہوا گزرا۔ سوچیں حضرت داؤد نے ایک پتھر مارا لیکن یہ پتھر توپ کے گولے سے بھی خطرناک ہو گیا، ہے نا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ قدرت ہے، وہ ابابیل جو چھوٹے چھوٹے پرندے، آپ نے چکلی دیکھی ہوگی، چڑیا جسے ہم اسپیرو کہتے ہیں، تو یہ چھوٹی چھوٹی چڑیا اس طرح کیا، اس سے بھی چھوٹے ابابیل پرندے، جو اس سے بھی چھوٹے، چڑیا سے بھی چھوٹے پرندے ہوتے ہیں، وہ چھوٹی چھوٹی کنکریاں لے کر آئے تھے، لیکن ابراہ لشکر پر پھینکا تو یہ کنکر یہاں سر پر گرتا تو پورا جسم چیرتا ہوا، گھوڑے کو یا ہاتھی کو چیرتا ہوا زمین میں وہ کنکر دھنس جاتا تھا، جیسے گولی دھنس جائے ایسے وہ کنکر دھنس جاتا تھا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت، اللہ تبارک و تعالیٰ کمزوروں کے ذریعے سے بھی طاقتوروں کو ذلیل و رسوا فرما سکتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ اللہ کی نشانیاں ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اے محبوب آپ کو حق کے ساتھ بیان کی، بالکل درست اور سچی ہے کہ کوئی اس کا انکار نہیں کر سکتا۔ اب یہاں آج کل تو ہمیں پتہ نہیں، ہمیں تو قرآن نے بیان کیا اور ہمیں پتہ ہے، لیکن یہ اس زمانے میں جو زبور اور توریت کے پڑھنے والے لوگ تھے، انجیل اور توریت کے پڑھنے والے لوگ تھے، انہیں ان کی کتابوں میں انہوں نے پڑھا تھا اور انہیں بھی پتہ تھا کہ ہاں یہ واقعہ پیش آیا، اور آج بھی وہ توریت اور انجیل جو کتابیں ہیں آج بھی ان میں یہ واقعات موجود ہیں، قرآن کے بہت سے واقعے اس میں بھی موجود ہیں، میرے پاس موجود ہے انجیل اور توریت عربی زبان میں نے خریدی تھی تو میرے پاس موجود ہے، اس کے اندر اس طرح کے بہت سے واقعات جو قرآن میں ہیں وہ وہاں بھی موجود ہیں، اگر کچھ واقعات میں تھوڑا بہت ادھر ادھر ہو جاتا ہے، جیسے انہوں نے ہمارے یہاں قرآن میں حضرت اسماعیل کی قربانی کا ذکر ہے، انہوں نے حضرت اسحاق کو کر دیا، حضرت اسحاق نام بدل دیا، اس لیے کہ حضرت اسماعیل ان کے نبی
نہیں ان کی نسل کے نبی جو بنو اسرائیل کے نبی وہ حضرت اسحاق ہیں، حضرت اسحاق کے بیٹے یعقوب وہ اسرائیل ہیں، وہ اسرائیل اور ان کی اولاد بنو اسرائیل، تو اس لیے حضرت اسحاق کا نام ڈال دیا کہ حضرت اسحاق کی قربانی۔ تو یہ تھوڑا سا اس طرح کا چینجنگ ہے، ورنہ تو حضرت لوط کا واقعہ بھی موجود ہے، حضرت لوط کی قوم پر جو عذاب آیا وہ واقعات بھی موجود ہیں، ایسے بہت سے واقعات اس میں بہرحال موجود ہیں۔ تو رب فرماتا ہے کہ یہ بالکل حق کے ساتھ اللہ نے آپ کو یہ بیان کیا، وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، اور اے محبوب آپ بھی رسولوں میں سے ہیں، آپ بھی یقیناً بے شک آپ رسولوں میں سے ہیں۔ یہ اس اعتراض کا جواب ہے کہ جو یعنی کہ یہود و نصارہ اعتراض کر رہے تھے، خاص طور پر عیسائی وغیرہ اعتراض کر رہے تھے کہ رسول ہو کر، نبی ہو کر، نبی و رسول ہو کر یہ جہاد کرتے ہیں، یہ جنگ کرتے ہیں، لوگوں کو قتل کرتے ہیں، یہ کیسا نبی و رسول؟ تو اللہ نے فرمایا اے محبوب یہ واقعہ سناؤ انہیں پتہ ہے۔ تو کیا تم حضرت داؤد کو نبی نہیں مانتے؟ حضرت داؤد کو نبی مانتے ہیں، اور حضرت داؤد نے جنگ کی ہے، جہاد کیا ہے، جالوت کو قتل کیا ہے، اس کے لشکر کو شکست دی ہے، تو پھر جب وہ نبی ہو سکتے ہیں تو محبوب کیا آپ نبی نہیں ہو سکتے؟ یقیناً آپ اللہ کے رسول ہیں، آپ اللہ کے نبی و رسول ہیں۔ تو اس لیے رب نے فرمایا کہ وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، محبوب آپ بھی رسول میں سے ہیں۔ اب آگے کی جو آیت ہے آیت نمبر 253، تھوڑی لمبی ہے لیکن یہ کہ کچھ باتیں میں عرض کر دوں، تیسرا پارہ شروع ہو رہا ہے۔ تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ، رب فرماتا ہے اور یہ رسول، یہ جن کا ذکر اب تک ہوا، اب یعنی یا تو یہ حضرت اشمعیل یا حضرت داؤد علیہ السلام ان کا، لیکن زیادہ صحیح ہے کہ اب تک جتنوں کا ذکر ہو گیا، ان میں حضرت ابراہیم، حضرت اسماعیل، حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت آدم علیہ السلام، ان لوگوں کا ذکر اب تک یہ دو پاروں میں ان کا ذکر ہو چکا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ رسول اب یا تو یہ جن کا ذکر ہوا وہ مراد ہے، یا پھر یہ مراد کہ محبوب وہ رسول جنہیں آپ جانتے ہیں، وہ رسول جنہیں آپ جانتے ہیں۔ رسولوں کو ہمیں سب نہیں پتا، نبی و رسول جتنے ہیں کتنے ہیں، کہتے کتنے ہیں ہمیں تو وہ بھی نہیں پتا، 124,000 کم و بیش یعنی کم زیادہ، کم بھی ہو سکتے ہیں زیادہ بھی ہو سکتے ہیں، 124,000 کم و بیش انبیاء اکرام ہیں، انبیاء و مرسلین ہیں، ان میں سے 313 رسول ہیں، 313 رسول ہیں، باقی سارے کے سارے نبی ہیں، صرف نبی ہیں، وہ رسول نہیں ہیں۔ نبی اور رسول میں تھوڑا سا فرق ہے۔ تو 313 رسول ہیں، باقی سب نبی ہیں، تو 124,000 کم و بیش انبیاء اکرام۔ قرآن میں صرف 25 نبی اور رسول کے نام آئے، صرف 25 کے نام آئے، باقی سب کچھ کے احادیث میں نام آئے، تو یعنی کچھ لوگوں کے ہمیں نام پتہ ہے، باقی سب کے نام نہیں پتہ۔ البتہ سب پر ایمان لانا ہم پر فرض ہے، اجمالی طور پر سب پر ایمان لانا کہ اللہ کے جتنے نبی و رسول آئے، 124,000 کم و بیش نبی و رسول، ہمارا سب پر ایمان ہے۔ آمنتو باللہ و رسولہ اور اس کے سارے رسولوں پر ہمارا ایمان ہے، میرا ایمان اللہ پر، آمنتو باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ، ہاں آج کل بچے تو، اور آپ کا پتہ نہیں لیکن بچے وکتبہ پڑھتے ہیں، وکتبہ نہیں وکتبہ، کاف پر پیش ہے، وکتبہ ورسلہ، رسل یہ رسول کا پلورل ہے، بہوچن ہے، جمع ہے، یعنی سارے اللہ کے سارے رسولوں پر ہمارا ایمان، کتنے ہیں ہمیں نہیں پتا لیکن جتنے بھی ہیں سب پر ہمارا ایمان ہے۔ 25 کا نام قرآن پاک میں ہے، ان پر تو تفصیل کے ساتھ جن کا ذکر ہوا ان کو تو جان کر ایمان لانا ضروری ہے۔ قرآن میں جتنوں کا نام، حضرت آدم تو آپ کے لیے جاننا ضروری ہے کہ آدم کون ہے، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ، حضرت نوح، حضرت داؤد، حضرت سلیمان، حضرت ابراہیم، حضرت اسماعیل، حضرت صالح، یہ سارے جن کے نام قرآن میں آئے ان سب کو جان کر آپ کو ان پر ایمان لانا ضروری ہے۔ ان میں سے ایک کا بھی اگر کسی نے انکار کر دیا بندہ کافر ہو جائے گا، کافر ہو جائے گا۔ اور یہ 124,000 کم بیش جو ہم نے کیا کم و بیش، وہ بھی اسی لیے کہ 124,000 فکس گنتی تو ہمیں پتہ نہیں ہے، لیکن ایک ضعیف حدیث میں یہ گنتی وارد ہوئی 124,000 کی، لیکن حدیث ضعیف ہے، تو ہم نے کہا کہ اگر ہو سکتا ہے ایک آدھ کم ہو، 124,000 میں ایک آدھ، یعنی 123,999 نبی آئے ہوں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ 124,001 نبی آئے ہوں،
तो अगर हम सिर्फ यानी कंफर्म 124,000 बोलेंगे, अगर एकाध ज्यादा या एकाध कम हो गया तो काफिर हो जाएंगे। तो हमने कमोबेश लगा दिया, अल्लाह बेहतर जानता है कि कितनी गिनती है, लेकिन ज़ईफ हदीस के मुताबिक 124,000। अब कम चाहे हज़ारों कम हो जाए, चाहे हज़ारों ज़्यादा हो जाए, हमारा सब पर ईमान है, हमारा सब पर ईमान है। ये यानी कि हमारे कहने का या हमारा ईमान लाना ज़रूरी है। तो रब फरमाता है तिलका रसूल, अच्छा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें तो नहीं पता लेकिन अल्लाह के रसूल को सबका पता है, सारे नबी और रसूल का पता है कि कितने थे, कौन कौन थे, कौन कौन थे, सबका पता है। अल्लाह एक जगह कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि हमने कुछ लोगों की यानी कुछ नबी और रसूल की बातें आपको बताई और कुछ की बताई नहीं है, और दूसरी जगह फरमाया हम हर नबी और रसूल की बातें हमने आपको बयान की है, हमने हर नबी और रसूल की बातें आपको बयान की। तो यानी इसमें दोनों में कोई फ़र्क नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला ने पहले थोड़ा थोड़ा थोड़े थोड़े अंबिया और मुरसलीन का जिक्र किया, और फिर अल्लाह ने सारे नबी और रसूल को मेराज की रात दिखा भी दिया। ए महबूब, ये सारे हैं, देख लीजिए, सिर्फ नाम ही नहीं, आप देख भी लीजिए कि कौन कौन है, कौन कौन है, वहाँ भी दिखा दिया। तो और सरकार ने उन लोगों की इमामत भी फरमाई, सब ने इस्तकबाल भी किया, सरकार से मुलाकात की। तो बहरहाल ये जो है अल्लाह के रसूल जानते हैं और अल्लाह ताला बेहतर जानता है, हमें उसका इल्म नहीं लेकिन हमारा ईमान है। रब फरमाता तिलका रसूल फ़ज़ल्ला बादहुम अला बाद, वो रसूल हमने उनमें से बास को बास पर फजीलत अता फरमाई, हमने उनमें से बास को बास पर फजीलत अता फरमाई। नबी होने में नबूवत के एतबार से सब बराबर हैं, इंसान होने में हम सब बराबर हैं। ऐसा नहीं है कि मैं जो है 85% इंसान हूँ, कोई 70% इंसान है, कोई 100% इंसान है, कोई 35% इंसान है, कोई 45%, ऐसा नहीं है। इंसान 100% सब इंसान है, सारे इंसान हैं और इंसान होने में सब बराबर हैं। फिर इंसान तो सब बराबर है, ये इंसान होने में ये नहीं कहा जा सकता कि तेरा इंसान होना मेरा इंसान होना अलग अलग है, ऐसा नहीं कहा जा सकता। इंसान जैसे आप हैं वैसे मैं हूँ, वैसे ही वो हैं वैसे ही वो हैं, सारे इंसान होने में बराबर, सब बराबर। वैसे ही नबी और रसूल होने में सब बराबर, नबी होने में सब बराबर है, नबूवत सबकी सेम है, सेम सब बराबर है। हाँ, लेकिन रब फरमाता है उन रसूलों में से हमने बास को बास पर फजीलत दी है। और अब यहाँ ये देख लें कि इंसानों में इंसान होने में सब बराबर, लेकिन कोई झाड़ू मारने का काम करता है, कोई गटर साफ करने का काम करता है, कोई कपड़े सिलने का काम करता है, कोई नौकर है तो कोई मालिक है, कोई खादिम है तो कोई मालिक है, यानी कोई फैक्ट्री में जॉब कर रहा है, नौकर बनकर नौकरी कर रहा है, और कोई मालिक है कि कुर्सी पर बैठकर तनख्वाहें दे रहा है। अब दोनों इंसान होने में बराबर है लेकिन मर्तबे में दोनों अलग अलग हैं, वो नौकर है ये मालिक है। इसी तरह कोई डॉक्टर है, कोई इंजीनियर है, कोई जाहिल है, अंगूठा छाप है, कोई आलिम है और कोई दीन से दूर है, है ना। तो ये फिर मकाम व मर्तबे में अलग अलग हैं। तो इसी तरह नबूवत में सब बराबर, लेकिन फिर अल्लाह ने मकाम व मर्तबे में एक दूसरे पर फजीलत अता फरमाई। रब फरमाता है और उन रसूलों को हमने बास को बास पर फजीलत अता फरमाई। मिनहुम मन कल्लमल्लाह व रफा बादहुम दर्जा, उनमें से कुछ तो वो हैं जिनसे अल्लाह ने कलाम किया, इससे मुराद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, उनमें से एक तो वो हैं जिनसे अल्लाह ने कलाम किया। अब ये हालांकि अल्लाह ने तो सारे नबियों से कलाम किया, वही नाजिल फरमाई तो बात हुई, लेकिन चूँकि हज़रत मूसा को दूर पर बुला कर बग़ैर फरिश्ते के वास्ते के, फरिश्ते के वास्ते के बग़ैर अल्लाह ने हज़रत मूसा से बातचीत की। अब वो बातचीत कैसी थी, बाज़ उलमा फरमाते हैं कि हालांकि अल्लाह ताला आवाज़ से पाक है, उसकी जो बात है उसकी जो बात, हमारी बात में तो बात है, हमारी बात में आवाज़ है, हमारी बात में अल्फाज हैं, हमारी बात में हर्फ हैं, कलमे हैं, वर्ड्स हैं, वर्डिंग्स, ये मिल मिलकर हमारी ज़ुबान और जड़ तालू वगैरह सब मिल मिलकर दांतों से लगकर आवाज़ निकलती है हंजरा से, तब जाकर आप मेरी बात समझ पा रहे हो, सुन रहे हैं। लेकिन अल्लाह का जो कलाम है, अल्लाह का जो कलाम है वो आवाज़ नहीं है, वो अल्फाज नहीं है, वो हर्फ नहीं है, वो इन सारी चीज़ों से पाक है। तो फिर क्या है, वो अल्लाह बेहतर जानता है, वो अल्लाह बेहतर जानता है। वो हमें नहीं पता कि उसका कलाम कैसा है, उसकी कैफियत हमें नहीं पता कि वो कैसा है, लेकिन उसका कलाम इन सारी चीज़ों से पाक है।
بہرحال حد بعض علماء فرماتے ہیں کہ جو بغیر الفاظ بغیر آواز کا جو کلام ہے کلام ازلی وہی حضرت موسیٰ نے سنا، اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ نہیں نہیں حضرت موسیٰ نے یعنی اللہ سے اللہ نے ان سے کلام تو کیا لیکن اللہ نے انہیں وہ آواز یعنی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ڈائریکٹ جو تھا بغیر آواز والا وہ نہیں سنا بلکہ آواز والے یعنی اللہ نے اسے ٹرانسفر کیا آواز میں اور پھر حضرت موسیٰ نے اسے سنا. سننے کی کیفیت یہ تھی، یہ نہیں کہ صرف کانوں سے سنا اور ایک باجو ایک سمت سے سنا، ایسا نہیں، چاروں طرف سے آواز آ رہی تھی، یہ آواز چاروں طرف سے آ رہی تھی اور صرف کان سے نہیں سن رہے تھے، بال بال سے سن رہے تھے، روم یعنی روم روم سے رونگٹے رونگٹے سے سن رہے تھے، پورے سر کے بال سے لے کر ناخون تک ہر عضو سے حضرت موسیٰ نے اللہ کے کلام کو سنا. یعنی کہ آپ کا جسم کا کوئی پور کوئی حصہ کوئی رونگٹا ایسا باقی نہیں تھا جس نے اللہ کا کلام نہ سنا ہو. یہ سننا یہ ہمارے طرح سننے والا کلام نہیں، اللہ کا کلام انہوں نے پورے جسم سے سنا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے آواز میں ٹرانسفر کر کے، اللہ تو یعنی اللہ کا کلام آواز سے پاک ہے، تو اسے یعنی کہ تحویل کیا تبدیل کیا آواز میں اور پھر حضرت موسیٰ کو سنایا. تو چونکہ اللہ سے بلا فرشتے کے واسطے کے بات چیت کی کلام کیا اس لیے آپ کو کلیم اللہ کہا جاتا ہے، اور اس لیے یہاں ان کا ذکر کیا کہ منہم من کلم اللہ، ان میں سے کچھ تو وہ ہیں جن سے اللہ نے کلام کیا، ورفع بعضہم درجات، اور ان میں سے کچھ وہ ہیں کہ جن کو اللہ نے درجوں بلند فرمایا، اتنی فضیلتیں اور عظمتیں عطا فرمائی کہ جس کا کوئی حد و شمار نہیں. اس سے مراد مفسرین فرماتے ہیں اللہ کے رسول، سب کا اتفاق ہے، کسی کا کوئی اختلاف نہیں، سب کہتے ہیں اس آیت سے مراد ورفع بعضہم درجات، اور ان میں سے ایک وہ ہیں جنہیں درجوں بلند فرمایا، کہتے ہیں اس سے مراد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. کیا فضیلتیں ہیں کیا درجے بلند فرمائے انشاءاللہ آئندہ اتوار میں بیان ہوگا. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.